बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ प्रोफेसर खालिद महमूद ताहिर और आप देख रहे हैं डॉक्टर खालिद महमूद यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज की वीडियो हमारे सेकंड ईयर के तलबा व तालिबात के लिए है, जिसमें सवाल नंबर 7 के हवाले से जो ख़त और या फिर आबिती के हवाले से पूछा जाता है। ख़त के मुख्तलिफ़ हिस्सों के बारे में अगर हम जानकारी हासिल कर लेंगे तो कोई भी तालिब इल्म ऐसा नहीं होगा जो इस सवाल में 90% से कम मार्क्स हासिल करेगा। शर्त यह है कि हम उन हुदूद व क़यूद को सामने रखें और उस पैटर्न को फॉलो करें जो आज की वीडियो में आपकी समाअतों की नज़र किया जा रहा है। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आइए देखते हैं कि वो कौन से ख़त के हिस्से हैं जिनको हम अगर अपने जहन में रखते हुए सवाल नंबर 7 को हल करेंगे तो हम 90% मार्क्स हासिल कर लेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सबसे पहले नंबर 1 पे ख़त की पेशानी है, जो कि इंतहाई दाएं जानब इसको तहरीर किया जाता है। और ख़त की पेशानी में 2 चीज़ों का ज़िक्र किया जाता है। एक चीज़ ख़त के इब्तदा में तारीख़ का लिखना, जो मौजूदा तारीख़ हो जिस दिन आप ख़त लिख रहे हैं, बेहतर है कि वो लिखें, और अगर कोई और भी लिख दे तो आपको उसका 1 नंबर मिल जाएगा। दूसरे नंबर पे जो चीज़ लिखी जाती है वो इम्तिहानी मरकज़ है। कमराए इम्तिहान हम नहीं लिखेंगे। क्यों नहीं लिखेंगे, ये हम इसी वीडियो में आगे जाके बात करेंगे कि इम्तिहानी मरकज़ क्यों लिखना है और कमराए इम्तिहान क्यों नहीं लिखना। तो इसके बाद अलक़ाब व आदाब की बात आती है। लक़ब जिसे आप मुखातब करते हैं, अगर छोटा है तो प्यारे शाहिद, प्यारे अकरम, प्यारे बेटे। अगर बड़ा है तो इज़्ज़त माब, वाजिब एहतराम। इस तरह के कलमात आप ख़त में तहरीर करेंगे। और अलक़ाब व आदाब के बाद, और यहाँ ये बात याद रखिएगा कि 2 नंबर होते हैं, एक लक़ब का, एक आदाब का। और इसके बाद तीसरे नंबर पे बेटे आप देख रहे हैं स्क्रीन पे मतन। इसमें चंद तमहीदी कलमात आप दर्ज करेंगे मकतूब अलैह के लिए। वो कौन कौन से हो सकते हैं? यहाँ पे आप अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ हर तरह से खैरियत है, ये लिख सकते हैं। यहाँ आपका खैरियत नामा या आपका मोहब्बत नामा मौसूल हुआ, मुझे आपका ख़त कल ही मौसूल हुआ है, ये लिख सकते हैं। चौथे नंबर पे आप ये लिख सकते हैं कि आपकी खैरियत नेक मतलूब है, ये भी लिख सकते हैं। तो इस तरह के मतन में चंद तमहीदी कलमात आप तहरीर करेंगे ताकि पेपर चेकर पे अच्छा तासुर जा सके। इसके बाद बेटे असल मुद्दा की तरफ आएंगे, जो जिस मकसद के लिए आपको कहा गया है कि ख़त तहरीर करें। यहाँ एक बात इंतहाई काबिल गौर है कि मकसद के मुताबिक उसकी तवालत होनी चाहिए। अगर मकसद एडिटर के नाम ख़त लिखना और महंगाई के बारे में बयान करना है तो फिर इस हवाले से आपका मतन लंबा हो सकता है। छोटे भाई को ख़त लिखना है, उसमें नसीहतें करनी है, तो जो 4, 5, 7 नसीहतें करते हुए आपका मतन लंबा हो सकता है। मगर याद रखिएगा कि कोशिश करें कि मतन के अंदर वो चीज़ें बेटे तहरीर की जाएं जो गैर मुतल्लका और गैर ज़रूरी ना हों, बल्कि मुख्तसर अल्फाज के अंदर, चंद जुमलों के अंदर ऐसे अल्फाज बयान कर दिए जाएं कि आपके ख़त की तवालत, जो कि स्टैंडर्ड ख़त की तवालत है, वो 1.5 से 2 सफ़हात पर मुश्तमिल होती है, उससे बढ़ ना जाए। मुख्तसर मगर जामे, क्योंकि उर्दू का हुस्न ये होता है कि कम अल्फाज में ज़्यादा मफ़हूम अदा कर दिया जाए।
اور یہاں پہ آپ اصل مدعا میں تمہیدی سطور کے بعد جب اپنا اصل مدعا بیان کریں گے تو ان باتوں کا خاص طور پہ میرا بیٹا آپ دھیان رکھیں گے۔ اس کے بعد ہے جی اصل مدعا میں آپ نے اصل مدعا آپ تحریر کرنے کے بعد آپ خاتمہ پہ آ جائیں گے۔ خاتمہ کیا ہوتا ہے جی کہ جب آپ دعائیہ الفاظ بیان کرتے ہیں مکتوب علیہ کے لیے، وہ دعائیہ الفاظ کیا ہیں؟ آپ کی دعاؤں کا طلبگار، آپ یہ لکھ سکتے ہیں میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، یہ لکھ سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آپ مثبت جواب کا منتظر، یہ لکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ چند الفاظ ہیں جو اگر آپ لکھیں گے دعائیہ الفاظ میں خاتمہ کے طور پہ تو آپ کے خط کے اندر ایک حسن و جمال پیدا ہو جائے گا، خوبصورتی پیدا ہو جائے گی۔ اس کے بعد بیٹے پانچواں حصہ خط کا خاتمہ ہے۔ خاتمہ آپ اس انداز کے ساتھ کریں گے کہ آخری سطر پر قدر دائیں جانب، اس پہ ہم اسی چینل پہ ویڈیو دے رہے ہیں، بلکہ آ گئی ہے کہ خط کا سکیچ کس انداز کے ساتھ ہونا چاہیے، وہ پریکٹیکلی پورا پیپر آپ کی نظروں کے سامنے ہوگا۔ آپ ڈھونڈ سکتے ہیں خط لکھنے کا طریقہ بائے ڈاکٹر خالد محمود، تو یہ اگر آپ یہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے وہ ویڈیو آ جائے گی جسے آپ دیکھ لیں گے کہ خط کا پورا سکیچ کیا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم خط کے مختلف حصے اور ان کی حدود و قیود کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ تو خاتمے میں بیٹے والسلام کے بعد آپ یہ الفاظ لکھ سکتے ہیں، آپ کا مخلص، دعا گو لکھ سکتے ہیں، نیاز مند لکھ سکتے ہیں، مگر یہاں اس بات کا خاص خیال رکھیے گا کہ عمر کے مطابق اگر آپ کسی اجنبی کو خط لکھ رہے ہیں آپ کا مخلص آئے گا، اگر چھوٹے کو خط لکھ رہے ہیں دعا گو آئے گا، نیاز مند آئے گا، اگر آپ بڑے کو خط لکھ رہے ہیں تو ان باتوں کا آپ نے خاص طور پہ میرا بیٹا دھیان رکھنا ہے۔ اس کے بعد اگر خط کا جو مدعا ہے یا خط کی جو پوری تحریر ہے اس میں ایک بات کا، چند باتوں کا دھیان رکھنا ہے۔ وہ چند باتیں کون سی ہیں؟ آپ کے خط لکھنے کے جملے انتہائی مختصر ہونے چاہیے، آپ کے خط لکھنے کے جملے جامع ہونے چاہیے، املائی اغلاط سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ کمرہ امتحان لکھنا غلط ہے، امتحانی مرکز لکھنا ٹھیک ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ بیٹے یہ ہے کہ کمرہ جب ہم ہے کے ساتھ لکھتے ہیں، آخر پہ ہے ڈالتے ہیں، تو بنیادی طور پہ یہ املا ہی غلط ہے۔ اصل میں کمرہ لفظ جو ہے وہ الف کے اوپر اس کا اختتام ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کمرہ پرتگالی زبان کا لفظ ہے، امتحان عربی زبان کا لفظ ہے۔ جب دو مختلف زبانوں کے الفاظ کو ملا کر ہم ایک ترکیب بناتے ہیں تو اردو ادب کے اصولوں کے مطابق وہ ترکیب نہیں بنتی، لہٰذا وہ غلط ہو جاتا ہے اور آپ کا نمبر ضائع ہو سکتا ہے۔ پھر آپ خط کے اندر حوالہ جات تحریر کریں گے، باڈی کے اندر، متن کے اندر وہ حوالہ جات کیا ہو سکتے ہیں؟ وہ قرآن کی آیت ہو سکتی ہے، حدیث ہو سکتی ہے، کسی بزرگ کا قول ہو سکتا ہے، کوئی شعر ہو سکتا ہے، اور ہاں حوالہ کسی بھی زبان میں آپ تحریر کر سکتے ہیں، لیکن حوالہ دینے کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ جہاں حوالہ دے رہے ہیں اس سے اوپر والی لائن کو آپ چھوڑ دیں گے، سکپ کر دیں گے، نیچے حوالہ دیں گے، اور حوالہ واضح انداز کے ساتھ دینا ہوگا۔ کٹ والے نیلے مارکر کے ساتھ آپ حوالہ دیں گے، اور تحریر آپ کی صاف ستھری ہونی چاہیے۔ خط کی طوالت جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ 1.5 سے 2 صفحات کے اوپر مشتمل ہونی چاہیے۔ اگر اس سے زیادہ ہوگی تو آپ کے نمبر کٹنے کا خدشہ ہے، اس سے کٹ کم ہوگی تو پھر بھی آپ کے لیے مناسب نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا بیٹے ان حدود و قیود کو اور ان خط کے حصوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ سوال حل کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے گا
اور آپ 90% مارکس حاصل کرنے کے قابل ہوں گے اس سوال کے اندر۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔